الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو دوستو میں ان نوکریوں کی مکمل تفصیل بتانے جا رہا ہوں اس ویڈیو کے اندر پوری تفصیل جاننے کے لیے ویڈیو مکمل دیکھیے ڈیلی جاب چینل پر نئے آنے والے دوست اس چینل کو کر لیں جلدی سے سبسکرائب اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ ہر نئی آنے والی نوکری کی ویڈیو ملے آپ کو سب سے پہلے دوستو آپ نے سب سے پہلے dailyjob.com ویب سائٹ پر آ جانا ہے جہاں آپ کو آج کی اور پچھلی تمام نوکریوں کی تفصیل مل جائے گی جس کا لنک ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دے دیا گیا ہے اس کے علاوہ آپ گوگل پر بھی dailyjob.com سرچ کر سکتے ہیں ویڈیو کے نیچے موجود ڈسکرپشن لنک پر کلک کرنے سے آپ اسی ویڈیو کی مکمل تفصیلات پیج پہ آ جائیں گے انٹرسٹڈ لائف انشورنس کمپنی کے اندر ہیں اور اس کا آفیشیل ایڈ دیکھتے ہیں آفیشیل ایڈ کے اندر کون کون سے حساب میں موجود ہیں نمبر ایک پہ بات کرتے ہیں ڈپٹی جنرل مینیجر بینک انشورنس ڈویژن میں دو سامیہ ہیں اور اس کے لیے تعلیمی قابلیت ایم بی اے ریکوائر ہے اور میرٹ پہ ایک ہے اور ایک پنجاب میں ہے اور اس کی اہلیت اور ذمہ داریاں بھی اس کے سامنے دے دی گئی ہیں نیکسٹ ہمارے پاس اسسٹنٹ جنرل مینیجر کی دو سامیہ ہیں ایم بی اے کے لیے ریکوائر ہے اور 4 ایئر ایکسپیرئنس ریکوائر ہے اور اسی طرح اسسٹنٹ جنرل مینیجر لا ڈویژن میں ایک سامی ہے اور اس کے لیے ایل ایل بی ایل ایل ایم ریکوائر ہے اور نیکسٹ اسسٹنٹ جنرل مینیجر ایف این اے کی سامی ہیں دو اسسٹنٹ جنرل مینیجر تکافل کی ایک سامی ہے اسسٹنٹ جنرل مینیجر انفارمیشن سیکورٹی پروفیشنل کی دو اسامیاں ہیں اسسٹنٹ جنرل مینیجر نیٹورک اور کمیونیکیشن اسپیشلسٹ کی ایک اسامی ہے ڈپٹی مینیجر کی ایک اسامی ہے ڈپٹی مینیجر ایف این اے کی دو اسامی ہیں ڈپٹی مینیجر تکافل اور مارکیٹنگ کے لیے دو اسامی ریکوائر ہیں اور اس طرح ڈپٹی مینیجر انڈر رائٹنگ کلینر تکافل کی ایک اسامی ہے اور ان کی جو مکمل ڈیٹیل ہے اور وہ بھی سامنے دے دیجیے جسے آپ فردر ریڈ بھی کر سکتے ہیں اسی طرح نیکسٹ ہمارے پاس ڈپٹی مینیجر سسٹمز اینڈ ڈیٹا بیس کی ایک اسامی ہے اس کے لیے 16 سالہ تعلیم ریکوائر ہے ڈفرینٹ اس کے سیکشن کے اندر اور اس کی جو تمام ڈیٹیل ہے وہ سامنے دے دی گئی ہے اسسٹنٹ مینیجر کی 12 اسامیاں ریکوائر ہیں ایم بی اے مارکیٹنگ ریکوائر ہے ایجوکیشن اس کے لیے اور اسی طرح اسسٹنٹ مینیجر انڈر رائٹنگ کی ایک اسامی ہے ایم بی اے ریکوائر ہے اسسٹنٹ مینیجر سافٹ ویئر ڈیولپر کی 3 اسامیاں ہیں اسسٹنٹ مینیجر بزنس انالسٹ کی 4 اسامیاں ہیں اسسٹنٹ مینیجر کمپلائنس ڈویژن کے لیے 2 اسامیاں ہیں اور اسسٹنٹ مینیجر ایف این اے انویسٹمنٹ اور تکافل کے لیے 7 اسامیاں ریکوائر ہیں اسسٹنٹ مینیجر کارپوریٹ کمیونیکیشن کے لیے 1 اسامی ریکوائر ہے اسسٹنٹ مینیجر انویسٹمنٹ ڈویژن کے لیے 8 اسامیاں ریکوائر ہے ایم بی اے فنانس اس کے لیے ریکوائر ہے اور کم از کم 3 سال تجربہ ریکوائر ہے اسسٹنٹ مینیجر تکافل کے لیے 2 اسامیاں ریکوائر ہیں اسسٹنٹ مینیجر ریئل اسٹیٹ ڈویژن کے لیے 8 اسامیاں ریکوائر ہیں اسسٹنٹ مینیجر ریئل اسٹیٹ کے لیے 1 اسامی درکار ہے اور کم از کم 3 سالہ پوسٹ کوالیفیکیشن تجربہ ریکوائر ہے درخواست دینے کا مکمل طریقہ کار نیچے دے دیا گیا ہے اور اس پاکستان ٹیسٹنگ سروس کی ویب سائٹ www.pts.org.pk سے آپ درخواست فارم اور ڈپازٹ سلپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور فیس یو بی ایل یا ایچ بی ایل کی کسی بھی برانچ میں آپ پے کریں گے اور آپ نے اس کے لیے آج سے 15 دن کے اندر اندر اس کے لیے اپلائی کرنا ہے اس کمنٹ باکس میں آپ اپنی رائے کا اظہار بھی کر سکتے ہیں دوستو یہ تھی ان نوکریوں کی تفصیل اور آپ مزید آج کی اور پچھلی ڈیٹ کی تمام نوکریاں یہاں دیکھ سکتے ہیں اور اگر آپ ان نوکریوں کی تفصیل کی الرٹ اپنی فیس بک پر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے فیس بک پیج کو لائک کر لیجئے دوستو اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجئے اور چینل کو بھی سبسکرائب کرنا مت بھولیے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں اللہ حافظ